वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ लाहौर में सलीम मेमोरियल ट्रस्ट हस्पताल का इफ्तिताह करेंगे। वज़ीर आज़म को हस्पताल में दी जाने वाली सहूलियात के बारे में ब्रीफिंग दी जाएगी। 350 बिस्तरों पर मुश्तमिल हस्पताल में कैंसर, अमराज दिल, डायलिसिस समेत दीगर बीमारियों के इलाज की सहूलत मौजूद। हस्पताल की तामीर पर लागत का तखमीना 4.5 अरब रुपए है। वज़ीर आज़म का शांगला की तरक्की के लिए 2 अरब रुपए की ग्रांट, मेडिकल कॉलेज और ग्रिड स्टेशन, खैबर पख्तूनख्वा में आटे की कीमत पंजाब के बराबर करने का ऐलान। आवाम से कभी झूठे वादे नहीं करेंगे, मेहनत से मसाइल हल करने की पूरी कोशिश करेंगे। मोहम्मद शहबाज शरीफ का बशाम में बड़े जलसा-ए-आम से खिताब। कामयाबी हासिल करनी है तो कांटों पर सफ़र करना होगा, मेहनत करके ही अपने पाँव पर खड़ा होना है। खादिम पाकिस्तान हूँ, जब तक जान में जान है अंत तक मेहनत करूँगा। पाकिस्तान तब तरक्की करेगा जब सारे सूबे तरक्की करेंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। गुज़श्ता हुकूमत की कारकर्दगी सब पर आया है। रिकॉर्ड कर्जे लेकर मईशत को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुँचाया गया। महंगाई में रिकॉर्ड इजाफा, अवामी फलाही मंसूबे ताखीर का शिकार और मुखालिफिन में गद्दारी के सर्टिफिकेट्स बांटे गए। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। इमरान नियाज़ी पाकिस्तान में जो तबाही मचा कर गया है, मुस्लिम लीग नून और शहबाज शरीफ दिन रात उसको ठीक करने में मसरूफ़ हैं। जल्द बेहतरी आएगी। मईशत को डबोने और अवाम को महंगाई की चक्की में पीसने वाले तोशा खान को अपने जराइम साजिश की आड़ में छुपाने नहीं देंगे। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज। वज़ीर आज़म का पीका एक्ट फैसले के खिलाफ FIA की पटिशन का नोटिस। FIA की अपील हुकूमती पॉलिसी के खिलाफ है। पटिशन को फौरी तौर पर वापस समझा जाए। हुकूमत आज़ादी इज़हार राय पर मुकम्मल यकीन रखती है। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज का जनूबी पंजाब के काश्तकारों को कपास की बरवक्त काश्त में दरपेश मसाइल, खुसूसन पानी की किल्लत का नोटिस। चीफ सेक्रेटरी पंजाब को हंगामी इक़दामात की हिदायत। सेक्रेटरी ज़ात और सेक्रेटरी आबपाशी से मुलाकात करके मसाइल के हल के लिए फौरी तौर पर अमली इक़दामात की हिदायत। हुंजा में शशपर ग्लेशियर झील से पानी का अखराज। कराकरम हाईवे का अहम पुल सैलाबी रैले में बह गया। हसनाबाद नाले पर कायम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट नंबर 2 और 3 मुकम्मल तौर पर तबाह। इमदादी सरगर्मियां जारी। रास्ते बंद होने से मुश्किलात में इजाफा। सयाहों के क़याम के लिए खुसूसी इंतजाम। शेराबाद गांव के मुतासरीन के लिए आरजी खैमा बस्ती कायम। चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान की मुशीर उमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान कमरुज़्ज़मान कायरा को हुंजा में पेश आने वाले वाक़े पर टेलीफोन पर ब्रीफिंग। कमरुज़्ज़मान कायरा का सैलाब से होने वाले नुकसान पर दुख का इजहार। चीफ सेक्रेटरी को शहरियों को कुदरती आफात से बचाने के लिए फौरी इक़दामात करने और मुल्की और गैर मुल्की सयाहों की हिफाजत पर खुसूसी तवज्जो देने की हिदायत। मकबूजा कश्मीर में निहत्ते मुसलमानों पर भारतीय मजालिम इंतहा को छूने लगे। महास्टर तलाशी की कार्रवाइयां जारी। घरों में छापों के दौरान मकीन हिरासा, 20 अफराद गिरफ्तार। आलमी बरादरी भारतीय मजालिम का नोटिस ले हुर्रियत रहनुमा। भारत में सिखों की आज़ादी वतन खालिस्तान के लिए रेफरेंडम आज इटली में हो रहा है। रेफरेंडम के नतायज अक़वाम मुत्तहिदा को भिजवाए जाएंगे। बरतानिया और दीगर ममालिक के मुख्तलिफ शहरों में होने वाली पोलिंग में भी लाखों सिखों ने हिस्सा लिया था। भारतीय रियासत हिमाचल प्रदेश में कानून साज असम्बली के मेन गेट पर खालिस्तान के परचम नस्ब। पुलिस और इंतजामिया की दौड़ें लग गईं। आनन फानन असम्बली की गेट और बाउंड्री वॉल से खालिस्तानी परचमों को हटा दिया गया।
यूक्रेन के ज़ेर मुहासरा शहर मारियोपोल से बुजुर्ग अफराद, ख़वातीन और बच्चों का इनखला मुकम्मल। इनखला की ये एक कार्रवाई हफ्ता पहले अक़वाम मुत्तहिदा और रेड क्रॉस के ताउन से शुरू की गई थी। बरतानिया का यूक्रेन के लिए 1.3 अरब पाउंड की इजाफी फ़ौजी इमदाद का ऐलान। अमरीका पहले ही यूक्रेन के लिए $15 करोड़ फ़ौजी इमदाद का ऐलान कर चुका है। यूक्रेन में रूसी फौजी चढ़ाई का जिम्मेदार अमेरिका है। इत्तेहादी मुल्क यूक्रेन को रूस के सामने तन्हा करके एक शिकार के तौर पर छोड़ दिया। इराक और अफगानिस्तान की जंगों के बाद अमेरिका एक कमजोर रियासत बन चुकी। अमेरिका को कोरोना वबा के बायस पैदा होने वाली इक्तिसादी बदहाली का भी सामना है। अल-कायदा के सरबराह ऐमन अल-जवाहिरी की ताज़ा वीडियो मंजर-ए-आम पर आ गए। अफगानिस्तान में तालिबान मुखालिफ मुसल्लह बागी ग्रुप का एक वसी मज़ाहमती हमले का ऐलान। तालिबान से लड़ाई के बाद 3 शमाली अजला का कब्जा वापस लेने का दावा। अहमद मसूद की क़यादत में कौमी मज़ाहमती महाज की वादी पंजशीर में पहली मुसल्लह कार्रवाई। तालिबान हुकूमत की तरदीद। पंजशीर या मुल्क के किसी और हिस्से में कोई फ़ौजी वाक़यात नहीं हुए। तर्जुमान तालिबान ज़बीउल्लाह मुजाहिद। इमैनुअल मैक्रोन ने दूसरी मुद्दत के लिए फ्रांस के सदर के ओहदे का हलफ उठा लिया। तकरीब हलफ बर्दारी में साबिक सदूर, वज़राए आज़म, वज़रा और अहम शख्सियात की शिरकत। दुनिया और फ्रांस को दरपेश चैलेंजेस से निमटने के लिए नया तरीक़ाकार अपनाना होगा। नामुंतखब सदर का तकरीब से खिताब। मिस्र के जजीरा नुमा इलाके सिना में शिद्दत पसंदों के हमले में 11 मिस्री फौजी हलाक, 5 जख्मी। शिद्दत पसंद नहर सुएज को बंद करना चाहते थे। दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई जारी है और उनका पीछा किया जा रहा है मिस्री फौज। खलीज बंगाल में समंदरी तूफान में शिद्दत का इम्कान। तूफान भारत के साहिली इलाकों से टकरा सकता है। साहिली इलाकों से लोगों का इनखला जारी। तूफान के दौरान तेज हवाएं चलने और बारिश का इम्कान। भारत और पाकिस्तान पिछले 2 माह से गर्मी की तबाहकुन लहर की लपेट में हैं, जिससे बड़े पैमाने पर हलाकतें हो सकती हैं। उधेड़ उम्र और तंग दस्त अफराद मौत का शिकार हो सकते हैं। हवा का मयार ख़राब हो चुका। जंगलात में आग के शदीद ख़तरात लाहक हैं। शदीद गर्मी के बायस बिजली की तलब में बहुत ज़्यादा इजाफा हो सकता है। फ्रांसीसी माहौलियाती माहिरीन की तहकीक। मुल्क भर में हीट वेव की पेशगोई। पंजाब, इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में दिन का दर्जा हरारत 7 से 9, सिंध और बलोचिस्तान में 6 से 8 डिग्री सेंटीग्रेड मामूल से ज्यादा रहने का इम्कान। पानी का इस्तेमाल बढ़ाएं, धूप में सर ढांप कर रखें। तिब्बी माहिरीन का मशवरा। एशिया कप की तैयारी। पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन ने तरबियती कैंप के लिए 24 खिलाड़ियों का ऐलान कर दिया। कैंप कल से नेशनल हॉकी स्टेडियम लाहौर में शुरू होगा। एशिया हॉकी कप का 23 मई से इंडोनेशिया में आगाज। 30 तारीख को पुर्तगाल प्रीमियर लीग। एफसी पोर्टो ने मैड्रिड ओपन खवातीन सिंगल्स फाइनल। ट्यूनिस की ऑनेस्ट जेबोर की अमेरिका की जेसिका पेगोला को शिकस्त। करियर का पहला WTA 1000 टाइटल हासिल कर लिया। जेबोर ने पेगोला को 7-5, 0-6 और 6-2 से हराया। ऑन्स जेबोर आलमी रैंकिंग में टॉप 10 में जगह बनाने वाली पहली अरबी खिलाड़ी हैं। मैड्रिड ओपन टेनिस टूर्नामेंट। स्पेन के 19 साला खिलाड़ी कार्लोस अल्काराज की आलमी नंबर 1 सर्बिया के नोवाक जोकोविच को अपसेट शिकस्त। फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। दिफाई चैंपियन जर्मनी के अलेक्जेंडर ज़ेवरोव यूनान के स्टेफानोस सिसिपास को हराकर फाइनल में पहुंच गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। बुलेटिन में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं अयाज असलम और मैं हूं हुमा मलिक। शह सुर्खियां आप जान चुके हैं। खबरनामे का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ
آج لاہور میں سلیم میموریل ٹرسٹ ہسپتال کا افتتاح کریں گے۔ 6 منزلہ ہسپتال 350 بستروں پر مشتمل ہے، جہاں کینسر، امراض دل، ڈائلسس سمیت دیگر بیماریوں کے علاج کی سہولت موجود ہوگی۔ نجی شعبے کے تعاون سے ہسپتال 4.5 ارب روپے کی لاگت سے تعمیر کیا گیا ہے۔ اس ہسپتال میں CT اسکین اور OPD کی سہولت بھی موجود ہے۔ ہسپتال میں مستحق افراد کا علاج مفت کیا جائے گا۔ اس موقع پر وزیر اعظم کو بریفنگ بھی دی جائے گی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے خیبر پختونخوا میں آٹے کی قیمت پنجاب کے برابر کرنے کا اعلان کرتے ہوئے شانگلہ کی ترقی کے لیے 2 ارب روپے کی گرانٹ، میڈیکل کالج اور گریڈ اسٹیشن کے قیام کا اعلان کیا ہے۔ بشام میں ایک بڑے جلسہ عام سے خطاب میں وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ وہ کبھی عوام سے جھوٹے وعدے نہیں کریں گے اور محنت سے مسائل حل کرنے کی پوری کوشش کریں گے۔ تفصیل آپ کو بتائیں گے ریاض پر کی۔ خیبر پختونخوا کے علاقے شانگلہ بشام کی سرسبز پہاڑیوں کے دامن میں مسلم لیگ نون کے جھنڈے لہراتے کارکنوں کے ایک بڑے اجتماع سے خطاب میں وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ گزشتہ 4 سال کے دوران مہنگائی عروج پر پہنچ گئی، آٹا اور چینی غریب کی دسترس سے باہر ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ وہ خادم پاکستان ہیں اور تمام صوبوں کی یکساں ترقی کے لیے دن رات محنت کریں گے۔ میں چاہوں گا کہ KP میں جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ بھی اتنا ہی آٹا سستا ہر دکان میں دیں۔ اگر دیں گے تو میں ان کا شکریہ ادا کروں گا، اگر نہیں دیں گے تو میں پیسے دوں گا اور آپ کو ہر دکان میں آٹا سستا دوں گا انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تو KP سمیت پورے پاکستان میں ہر اسپتال میں مفت علاج ہوگا، مفت دوائیاں ملیں گی اور کسی کے ساتھ کوئی ظلم نہیں ہوگا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ شانگلہ مسلم لیگ نون کے شیروں کا گڑھ ہے، اس لیے انہوں نے خیبر پختونخوا میں اپنا پہلا دورہ شانگلہ کا کیا۔ انہوں نے ملک و قوم کی خدمت میں علاقے کے لوگوں کے کردار کو سراہتے ہوئے شانگلہ کی ترقی کے لیے اہم اعلانات کیے۔ اس پورے علاقے کے لیے چاہے وہ گلیاں ہیں، چاہے وہ سڑکیں ہیں چھوٹی، چاہے وہ کوئی اور پانی کے معاملات ہیں، اس کے لیے میں 2 ارب روپے کی گرانٹ کا میں اعلان کر رہا ہوں۔ پورن میں جو گریڈ سٹیشن ہے 132 kV کا، اس کو میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ وہ 3 مہینے میں بن جائے انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہاں پر میڈیکل کالج کا میں تحفے کا اعلان کرتا ہوں۔ میڈیکل کالج وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ پاکستان کو اللہ نے بے شمار وسائل سے نوازا ہے، ہمیں محنت سے اپنے پاؤں پر کھڑا ہو کر مشکلات کا مقابلہ کرنا ہوگا۔ 75 سال گزر گئے اور رونے دھونے سے کچھ نہیں ہوگا۔ آئیں، تکڑے ہوں، کھڑے ہوں، اللہ کا نام لے، آگے بڑھیں۔ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ وقت ایک دن ضرور آئے گا کہ یہ سبز ہلالی پرچم انشاءاللہ دنیا کے تمام پرچموں سے اوپر ہوگا، مگر سو کر نہیں، چھو منتر سے نہیں، بیٹھ کر نہیں، محنت خون پسینہ بہانے سے یہ ہمیں کرنا ہوگا۔ اقبال نے کہا تھا کہ تمنا آبرو کی ہے اگر گلزار ہستی میں، تو کانٹوں میں الجھ کر زندگی کرنے کی خو کر لے، اور نہیں یہ شان خودداری چمن سے توڑ کر تجھ کو کوئی دستار میں رکھ لے، کوئی زیب گلو کر لے۔ اے مسلمان، اگر دنیا میں خوشبو پیدا کرنی ہے تو کانٹوں سے گزرنا ہوگا، محنت کرنی ہوگی، اس کے بغیر پھول کی خوشبو نہیں ہوتی۔ وزیر اعظم کے مشیر انجینئر امیر مقام نے کہا کہ عملی کام کا دوسرا نام محمد شہباز شریف ہے۔ خیبر پختونخوا کے عوام کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے اور وزیر اعظم کی قیادت میں عوام کے مسائل حل کریں گے۔ وفاقی وزیر مرتضی جاوید عباسی نے کہا کہ جھوٹے وعدوں کا دور ختم ہو چکا، اب عملی اقدامات سے ترقی کا نیا سفر شروع ہو رہا ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما ڈاکٹر عباد اللہ نے کہا کہ گزشتہ حکومت نے ہمارے علاقے کو نظر انداز کیا، شہباز شریف پہلے پنجاب اور اب پاکستان سپیڈ سے کام کریں گے۔ مقامی رہنماؤں رشاد خان اور فضل اللہ نے بھی جلسے
جلسے سے خطاب کیا اور علاقے کا دورہ کرنے پر وزیر اعظم شہباز شریف کا شکریہ ادا کیا۔ ریاض برکی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز نے جنوبی پنجاب کے کاشتکاروں کو کپاس کی بروقت کاشت میں درپیش مسائل خصوصاً پانی کی قلت کا فوری نوٹس لے لیا ہے۔ وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز نے چیف سیکرٹری پنجاب کو کپاس کی بروقت کاشت یقینی بنانے اور پانی کی قلت دور کرنے کے ہنگامی اقدامات کی ہدایت کرتے ہوئے کہا ہے کہ سیکرٹری زراعت اور سیکرٹری آبپاشی سے ملاقات کر کے کپاس کے کاشتکاروں کے مسائل کے حل کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ ان تمام اقدامات کی رپورٹ جلد وزیر اعلیٰ آفس کو بھی پیش کی جائے۔ کاشتکار ہمارے بھائی ہیں، انہیں تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ محمد حمزہ شہباز شریف نے کہا ہے کہ عمران خان آئین کو پامال کر کے نظام کو تباہ کرنا چاہتے تھے، کسی کو بھی نظام خراب کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ فیصل آباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب میں انہوں نے کہا کہ عوام کی خدمت ہماری اولین ترجیح ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی فیصل آباد میں مصروفیات کے بارے میں آپ کو بتائیں گے، لاہور سے طاہر کلاسرا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محمد حمزہ شہباز نے فیصل آباد میں سینئر لیگی رہنما چودھری شیر علی سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ چودھری شیر علی نے حمزہ شہباز کو وزارت اعلیٰ کا منصب سنبھالنے کی مبارکباد دی اور ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے کہا کہ فیصل آباد مسلم لیگ نون کا گڑھ ہے اور یہاں پارٹی کو مزید مضبوط بنائیں گے۔ سرکٹ ہاؤس میں وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کے ہمراہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ عمران خان نے پونے 4 سال قوم سے جھوٹ بولنے کے سوا کچھ نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے وفاق اور پنجاب میں آئین کو نیست و نابود کیا اور ملک کی معیشت کو تباہ کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کر انتخابی اصلاحات لائیں گے تاکہ انتخابی عمل کی شفافیت کو یقینی بنایا جا سکے۔ 4 سالوں میں جو تباہی معیشت کے حوالے سے، بیڈ گورننس کے حوالے سے دیکھنے میں آئی ہے، شاید پہلے کبھی نے دیکھی نہیں ہے۔ اور یہ کہتے تھے کہ صاف چلی شفاف چلی، تو ابھی تو معاملہ توشہ خانے سے شروع ہو کر فرا گوگی تک پہنچا ہے اور ابھی معاملہ آگے فورن فنڈنگ کیس تک جانا ہے، پھر رنگ روڈ بھی کھلنا ہے اور معاملات آگے بڑھیں گے۔ تو اللہ کا اپنا نظام ہے کہ یہ آدمی جو دعوے کرتا تھا وہ سب جھوٹے ثابت ہوئے، اور کرپشن جو پنجاب میں ہوئی ہے اس کی پنجاب کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ اور میں یہ بھی کہتا چلوں کہ ہم انتقام پہ یقین نہیں رکھتے، لیکن اگر چینی میں، آٹے میں، دوائیوں کے سکینڈل میں پاکستانی عوام کی اور بالخصوص پنجاب کی عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالا گیا ہے تو اس کا حساب تو لینا ہمارا ذمہ داری ہے۔ محمد حمزہ شہباز نے فیصل آباد میں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال کا اچانک دورہ کیا اور وہاں مریضوں کو دی جانے والی سہولتوں کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ نے انتظار گاہ میں مریضوں کے تیمارداروں سے ملاقات کی۔ وزیر اعلیٰ وارڈ میں فردن مریضوں سے ملے اور انہیں دی جانے والی سہولتوں کے بارے میں بھی دریافت کیا۔ انہوں نے ہسپتال انتظامیہ کو ہدایت کی کہ وہ عوام کے علاج معالجے کی بہترین سہولتیں فراہم کریں۔ محمد حمزہ شہباز نے رکن قومی اسمبلی راجہ ریاض احمد کے صاحبزادے کی شادی کی تقریب میں شرکت کی۔ وزیر اعلیٰ نے راجہ ریاض کو بیٹے کی شادی کی مبارکباد دی اور ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ فیصل آباد میں پارلیمنٹرین ٹکٹ ہولڈرز اور پارٹی عہدیداروں سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز نے کہا کہ ہم انتقام کی سیاست پر یقین نہیں رکھتے، اپنی تمام تر توانائیاں عوام کی خدمت پر مرکوز کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ فیصل آباد کی ترقی کے لیے ہر ممکن اقدام کیا جائے گا۔ اراکین پارلیمنٹرین نے کہا کہ حمزہ شہباز کی صورت میں صوبے کو ایک متحرک وزیر اعلیٰ ملا ہے۔ طاہر کلاسرا، پی ٹی وی نیوز، لاہور۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے پیکا ایکٹ فیصلے کے خلاف ایف آئی اے کی پٹیشن کا نوٹس لے لیا ہے۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے ایک ٹویٹ میں کہا ہے کہ وزیر اعظم اور انہیں معلوم ہوا ہے کہ ایف آئی اے نے پیکا ایکٹ کے سیکشن 20 کی بحالی کے بارے میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ سے رجوع کیا ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ پٹیشن فوری طور پر واپس لی جاتی ہے کیونکہ یہ اظہار رائے کی آزادی یقینی بنانے کے بارے میں حکومت کی پالیسی اور اصولی موقف کے خلاف ہے۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ بدقسمتی سے یہ خبر ہمیں دیر سے موصول ہوئی کیونکہ بشام جلسے میں مصروف تھے اور وہاں سگنل نہیں مل رہے تھے۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے کہا ہے کہ عمران خان پاکستان میں جو تباہی کر کے گئے، مسلم لیگ نون اور شہباز شریف اس کو ٹھیک کرنے کے لیے دن رات مصروف ہے۔ اپنے ایک ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ ملک میں انشاءاللہ بہتری آئے گی، مگر معیشت کو ڈبونے اور غریب عوام کو مہنگائی کی چکی میں پیسنے والے توشہ خان کو اپنے جرائم سازش کی آڑ میں چھپانے نہیں دیں گے۔
वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में सैलाब मुतासरीन के लिए पहली इमदादी खेप मज़ार शरीफ में पहुंचा दी है। इस ज़िम्मे में मज़ीद सामान भी भेजा जाएगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान मुश्किल की इस घड़ी में अपने अफगान भाइयों के साथ है। वज़ीर आज़म का कहना था कि दीगर ममालिक भी मुश्किल सूरत हाल में अफगान अवाम को फरामोश न करें। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने ट्विटर पर अफगान अवाम के साथ इजहार यकजहती के लिए पश्तो ज़ुबान में पैगाम दिया। मुशीर उमूर कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान कमरुज़्ज़मान कायरा ने ग्लेशियर पिघलने के बाद सैलाबी सूरत हाल से होने वाले नुकसान पर दुख का इजहार करते हुए शहरियों को कुदरती आफात से बचाने के लिए फौरी इक़दामात की हिदायत की है। चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान को टेलीफोन पर ज़मीनी राब्ते और मामूलात ज़िंदगी बहाल करने के लिए जंगी बुनियादों पर काम करने, मुल्की और गैर मुल्की सयाहों की हिफाजत पर खुसूसी तवज्जो देने और तमाम सरकारी वसाइल को बुरोकार लाकर अवाम को फौरी रिलीफ देने की हिदायत की गई है। इस मौके पर चीफ सेक्रेटरी ने ग्लेशियर पिघलने के नतीजे में सैलाबी सूरत हाल पर हुंजा हसनाबाद में पेश आने वाले वाक़े पर मुशीर बराए उमूर कश्मीर को ब्रीफिंग दी। और नाज़रीन, हुंजा में गुज़श्ता रोज सैलाबी रैली के बायस पुल टूटने के बाद क्या सूरत हाल है, ये जानने के लिए हमने राबता किया है अपने नुमाइंदे इकराम नजमी से। जी इकराम, बताइएगा सैलाबी रैली से क्या नुकसान हुए और इस हवाले से क्या हुकूमती इक़दाम जारी हैं? जी, इस वक्त मैं हसनाबाद नाले में मौजूद हूँ। कल के सैलाबी रैली के बाद आज जो पानी की बहाव है इसमें वाज़ा कमी दिखाई दे रही है। इसके अलावा कल के जो सैलाबी रैला है उसने यहाँ पे तबाही ही तबाही मचा दी है। मेरे पीछे जो पुल नज़र आ रहा है ये मुकम्मल तौर पे डैमेज हुआ है। पुल के डैमेज होने की वजह से शाहराह कराकुरम मुर्तज़ाबाद तो अलियाबाद जो सेक्शन है वो बंद है और मुतबादिल के तौर पर शाहराह नगर को इस्तेमाल किया जा रहा है। इसके अलावा यहाँ पर जो मुकामी आबादी है उनको भी काफ़ी नुकसान पहुँचा है। यहाँ पर बागात और खेतों को भी नुकसान कटाव का शिकार हो गए हैं और इसके अलावा कुछ घरों और एक इबादत खाने को भी नुकसान पहुंचा है। ज़िली इंतज़ामिया का कहना है कि जो नुकसानात हुए उनका तखमीना लगाया जा रहा है और फिर उसके बाद उनकी मदद की जाएगी। जी, बहुत शुक्रिया इकराम नजमी आपका। नाज़रीन, चेयरमैन नेशनल हाईवे अथॉरिटी खुरम आका ने हुंसा का दौरा किया है। उन्होंने शिश पर ग्लेशियर पिघलने के बाद हसनाबाद में टूटने वाले पुल और दीगर नुकसानात का जायजा लिया। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन नेशनल हाईवे अथॉरिटी ने कहा कि हसनाबाद में नए पुल की तामीर के हवाले से तमाम तैयारी मुकम्मल कर ली गई है और कल से ही काम का आगाज हो जाएगा। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद ने शशपर ग्लेशियर झील से पानी के अखराज में तेज़ी के सबब दरपेश सूरत हाल के पेश नज़र इंतज़ामिया और दीगर तमाम मुताल्लिका इदारों को फौरी एक्शन का हुक्म दिया है। उन्होंने नगर से मुतबादल सड़क पर ट्रैफिक की आमदोरफ्त में मुतबादल आर्जी पुल के फौरी तामीर के अहकाम दिए हैं। वज़ीर आला ने रेस्क्यू 1122 और महकमा सेहत को किसी भी हादसे से निपटने के लिए अलर्ट रहने का हुक्म दिया है। हुंसा में मीडिया से बात करते हुए कमिश्नर गिलगित डिवीजन और डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि जिला हुंसा में शशपर ग्लेशियर से हसनाबाद नाले पर कायम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट नंबर 2 और 3 मुकम्मल तौर पर सैलाबी रैले में बह गए हैं। तुग़यानी के बायस हसनाबाद हुंसा में कुराकरम हाईवे पर ट्रैफिक मअतल है। अशाए खुरोनोश और ईंधन की फराहमी के लिए छोटी ट्रांसपोर्ट गाड़ियों का सप्लाई चेन कायम कर दिया गया है। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने शशपर ग्लेशियर पर झील फटने के नतीजे में पैदा होने वाली सूरत हाल से हंगामी बुनियादों पर निपटने की ज़रूरत पर जोर दिया है। एक बयान में वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि ग्लेशियर का तेज़ी से पिघलना लम्हा फ़िक्रिया है। मौसमियाती तब्दीलियों के मामले पर इज्तमाई और मजबूत कोशिशें करनी होंगी। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि पीपल्स पार्टी गिलगित के अवाम को मुश्किल की घड़ी में तनहा नहीं छोड़ेगी। उम्मीद है इंतज़ामिया आम लोगों और सयाहों को मुश्किलात में मदद करेगी। आगाह करते हैं आपको भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू और कश्मीर की सूरत हाल से, जहाँ पर भारतीय फ़ौज की तरफ से जुल्म व सतम का सिलसिला जारी है। काबिज़ फोर्सेज ने मुख्तलिफ इलाकों में मुहासरे और तलाशी की पुरतशद्दुद कार्रवाइयों और घरों पर छापों का सिलसिला जारी रखा हुआ है। इस दौरान मकीनों को हिरासा भी किया जा रहा है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक भारतीय फ़ौजियों, पुलिस, पैरामिलिट्री फोर्सेज, NIA और SIA के एहलकारों ने बारामूला, इस्लामाबाद, पुलवामा, कोलगाम, डोडा और जम्मू अजला के मुख्तलिफ इलाकों में तलाशी की कार्रवाइयाँ की और दर्जनों अफराद गिरफ्तार कर लिए। कई इलाकों में लोगों ने सहाफ़ियों को बताया कि फौजियों ने घरों में घुसकर खवातीन और बच्चों समेत मकीनों को हिरासा किया और तोड़ फोड़ की। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के रहनुमा बिलाल अहमद सिद्दीकी ने श्रीनगर से एक बयान में आलमी बरादरी से अपील की है कि वो मकबूजा इलाके में भारतीय रियासती दहशतगर्दी का नोटिस लें।
अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों और कश्मीरियों की ख्वाहिशात के मुताबिक मसला कश्मीर के हल के लिए भारत पर दबाव बढ़ाएं। नसरबंद हुर्रियत रहनुमा अब्दुल समद इनकलाबी ने जम्मू की कोट भलवाल जेल से अपने पैगाम में अफसोस का इजहार करते हुए कहा है कि भारत जारी तहरीक आज़ादी को दबाने के लिए बेगुनाह कश्मीरियों को कत्ल कर रहा है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के रहनुमा हसन मसूदी ने श्रीनगर में एक इंटरव्यू में कहा कि नरेंद्र मोदी हुकूमत की जानिब से मकबूजा कश्मीर में असम्बली हलकों की नई तश्कील के लिए कायम करदा हदबंदी कमीशन ने इलाके के लोगों को बेख्तियार कर दिया है। उन्होंने कहा कि ये घिनौना अमल भारतीय जनता पार्टी को फायदा पहुंचाने के लिए किया गया है। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सिस्ट ने नई दिल्ली में एक बयान में कहा है कि हदबंदी कमीशन की सिफारिशात सरासर सियासी नोयत की हैं, जिनका मकसद मकबूजा इलाके में आबादी के तनासुब पर असरअंदाज होना है। वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ता इस्माइल कहते हैं कि माशी इस्तेहकाम मौजूदा हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। उन्होंने कहा कि मौसर पॉलिसियों के जरिए मालियाती नज़्म ज़ब्त को यकीनी बनाया जा रहा है। पाकिस्तान ऐवान सनत व तिजारत फेडरेशन के वफ़द से बात करते हुए उन्होंने कहा कि हुकूमत मुल्क में मजमूई तरक्की की सतह बढ़ाने के लिए पुरअज़्म है। मौजूदा हुकूमत आवाम और कारोबार दोस्त बजट पेश करके जामे और पायदार इक़्तिसादी तरक्की का हदफ रखती है। इस मकसद के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स की तजावीज़ पर गौर किया जाएगा। उन्होंने हुकूमत और ताजरों के दरमियान पुल का काम करने पर FPCCI का मौसर किरदार को सराहा। इससे कब FPCCI के वफ़द ने ज़राई और सनती शोबे में बेहतरीन आइंदा माली साल के लिए बजट तजावीज़ भी पेश की और माशी इस्तेहकाम को बढ़ाने में भरपूर ताउन का यकीन दिलाया। वज़ीर तिजारत सैयद नवीद कमर को कराची में नेशनल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड के दौरे के मौके पर इदारे के काम और कारकर्दगी के बारे में ब्रीफ किया गया। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर खालिद हामिद ने वफाकी वजीर को बताया कि काम को मजीद मौसर और शफाफ बनाने के लिए पेपरलेस माहौल पर काम शुरू किया जा रहा है। वज़ीर तिजारत ने कंपनी की कारकर्दगी को सराहा और इसे मजीद मुनाफा बख्श बनाने के लिए मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई। वज़ीर तिजारत सैयद नवीद कमर ने कराची में स्टेट लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन का भी दौरा किया। उन्हें स्टेट लाइफ की कारकर्दगी और मुनाफे के बारे में ब्रीफिंग दी गई। वफाकी वजीर को स्टेट लाइफ के काम और अमले की कारकर्दगी के हवाले से आगाह किया गया। सैयद नवीद कमर ने स्टेट लाइफ की कारकर्दगी को सराहा। भारत में सिखों के आज़ाद वतन खालिस्तान के लिए रेफरेंडम का अगला मरहला आज इटली में हो रहा है। 31 अक्टूबर 2021 को लंदन से सिखों के लिए अलहदा वतन के लिए रेफरेंडम का आगाज़ हुआ था और खालिस्तान रेफरेंडम के सिलसिले में बरतानिया और दीगर ममालिक के मुख्तलिफ शहरों में होने वाली पोलिंग में लाखों सिखों ने हिस्सा लिया। खालिस्तान रेफरेंडम के जरिए सिखों ने भारत को उनके साथ इम्तियाजी सलूक खत्म करने का सख्त पैगाम दिया है। रेफरेंडम नताइज अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर बैनुल अक़वामी इदारों को भिजवाए जाएंगे ताकि वसी तर इत्तफ़ाक़ राय पैदा किया जा सके। भारतीय रियासत हिमाचल प्रदेश में कानून साज असम्बली के मेन गेट और दीवार पर नामालूम अफराद ने गुज़िश्ता शब खालिस्तान के परचम नस्ब कर दिए, जिसके सबब पुलिस और इंतजामिया में हलचल मच गई। आनन फानन असम्बली के गेट और बाउंड्री वॉल से खालिस्तानी परचमों को हटा दिया गया। पुलिस पूरे मामले की तफ्तीश में मसरूफ है और मालूम किया जा रहा है कि इसके पीछे किसका हाथ है। परचम पर पंजाबी में खालिस्तान लिखा हुआ है। इसके अलावा असम्बली की दीवार पर भी खालिस्तान लिखा गया है। उधर यूक्रेन के ज़ेरे महासरा शहर मारियोपोल से बुजुर्ग अफराद, खवातीन और बच्चों का इनखला मुकम्मल हो गया है। इनखला की ये कार्रवाई एक हफ्ता पहले अक़वाम मुत्तहिदा और रेड क्रॉस के ताउन से शुरू की गई थी। शहर का कुछ इलाका अब भी रूस के कंट्रोल में नहीं है और यूक्रेन के फौजी वहां पर मोर्चा बंद हैं। यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने मारियोपोल में फंसे यूक्रेनी जंगजुओं को बाहिफाजत निकालने का अज़्म जाहिर किया है। बरतानिया ने कहा है कि वह यूक्रेन को 1.3 अरब पाउंड की इजाफी फौजी इमदाद फराहम करेगा। अलकायदा के सरबराह ने अपनी ताज़ा वीडियो में यूक्रेन में रूसी फ़ौज पर चढ़ाई का जिम्मेदार अमेरिका को ठहराया है। उन्होंने कहा कि यूक्रेन में रूसी फ़ौज कुशी की जिम्मेदारी अमेरिकी कमज़ोरियों पर आयद होती है। उन्होंने कहा कि इराक और अफगानिस्तान की जंगों के बाद अमेरिका एक कमज़ोर रियासत बन चुका है। अल-ज़वाहिरी ने अपनी वीडियो में कहा है कि अमेरिका को इराक और अफगानिस्तान में शिकस्त के बाद से कोरोना वबा के बायस पैदा होने वाली इक्तिसादी बदहाली का भी सामना है और ऐसे में इसने इत्तेहादी मुल्क यूक्रेन को रूस के सामने तन्हा करके एक शिकार के तौर पर छोड़ दिया है।
افغانستان میں طالبان مخالف مسلح باغی گروپ نے ہفتے کے روز ایک وسیع مزاحمتی حملے کا اعلان کیا ہے اور طالبان کی فورسز سے لڑائی کے بعد 3 شمالی اضلاع کا قبضہ واپس لینے کا دعویٰ کیا ہے۔ احمد مسعود کی قیادت میں قومی مزاحمتی محاذ نے کہا ہے کہ وادی پنجشیر میں اس کی یہ کارروائی طالبان فورسز کے خلاف پہلی مسلح کارروائی ہے۔ ادھر طالبان حکومت نے قومی مزاحمتی محاذ کے ان دعووں کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ پنجشیر یا ملک کے کسی اور حصے میں کوئی فوجی واقعات نہیں ہوئے۔ طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے ٹویٹر پر کہا کہ ذرائع ابلاغ میں کچھ باغیوں کی جانب سے لگائے گئے الزامات غلط ہیں۔ رخ کرتے ہیں فرانس کا۔ ایمانوئل میکرون نے دوسری مدت کے لیے فرانس کے صدر کے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے۔ پیرس کے صدارتی محل میں ہونے والی تقریب حلف برداری میں سابق صدور، وزرائے اعظم، وزراء اور مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والی ممتاز شخصیات نے شرکت کی۔ اپنی مختصر تقریر میں نامنتخب صدر نے کہا کہ دنیا اور فرانس کو درپیش چیلنجز سے نمٹنے کے لیے طریقہ کار کی ضرورت ہے۔ ایمانوئل میکرون نے صدارتی انتخابات کے دوسرے مرحلے میں 58.5 ووٹوں کی اکثریت کے ساتھ دائیں بازو کے سیاستدان مارین لیپین کو شکست دی تھی۔ مصر کے جزیرہ نما صنعاء کے علاقے میں شدت پسندوں کے حملے میں 11 مصری فوجی ہلاک ہو گئے ہیں اور 5 زخمی ہو گئے۔ مصری فوج کے مطابق علاقے میں نہر سویز کے قریب شدت پسندوں کا حملہ ناکام بنانے کے لیے آپریشن کیا گیا۔ شدت پسند نہر سویز کو بند کرنا چاہتے تھے۔ مصری فوج کا کہنا ہے کہ دہشت گردوں کے خلاف کارروائی جاری ہے اور ان کا پیچھا کیا جا رہا ہے۔ خلیج بنگال میں بننے والے سمندری طوفان آسنی کے شمال مغرب کی جانب بڑھنے اور اگلے 24 گھنٹوں کے دوران شدت اختیار کرنے کا امکان ہے۔ خیال یہ کیا جا رہا ہے کہ یہ طوفان 10 مئی کو بھارت کی ریاستوں آندھرا پردیش اور اڑیسہ کے ساحلوں سے ٹکرا سکے گا۔ طوفان کے پیش نظر ساحلی علاقوں سے لوگوں کا انخلاء جاری ہے۔ طوفان کے دوران تیز ہوائیں چلنے اور بارش کا بھی امکان ہے۔ آسنی طوفان کا نام سری لنکا نے تجویز کیا ہے، جس کے معنی غصے کے ہیں۔ سعودی وزارت حج اور عمرہ کا کہنا ہے کہ فیملی وزٹ ویزے پر سعودی عرب آئے ہوئے غیر ملکی حج ادا نہیں کر سکیں گے۔ وزارت حج و عمرہ کے اعلامیے کے مطابق اس سال حج ادائیگی کے لیے حج ویزا یا باضابطہ اقامتی ویزا ضروری ہوگا۔ ناظرین، پیرس سے شائع ہونے والی ایک تحقیق میں ماحولیاتی تبدیلی کے ماہرین کا کہنا ہے کہ بھارت اور پاکستان کو پچھلے 2 ماہ سے گرمی کی تباہ کن لہر نے لپیٹ میں لے لیا ہے، جس سے بڑے پیمانے پر ہلاکتیں ہو سکتی ہیں۔ ماحولیاتی سائنسی تحقیق کرنے والے ادارے برکلے ارتھ نے بتایا ہے کہ اس گرمی کی لہر سے ہزاروں لوگ ہلاک ہو سکتے ہیں۔ خاص طور پر ادھیڑ عمر اور تنگ دست افراد موت کا شکار ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہوا کا معیار خراب ہو چکا ہے اور جنگلات میں آگ کے شدید خطرات ہیں۔ شدید گرمی کے باعث بجلی کی طلب میں بھی بہت زیادہ اضافہ ہو سکتا ہے۔ ادھر محکمہ موسمیات نے آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک جبکہ میدانی علاقوں کو گرمی کی لپیٹ میں رہنے کی پیشگوئی کی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک جبکہ میدانی علاقوں میں شدید گرم رہا۔ گزشتہ روز ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت جیکب آباد، دادو 48، لاڑکانہ، موہنجو داڑو اور سبی میں 47 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ یورپی ملک ہنگری میں اہلیہ کو اٹھا کر دوڑنے کا مقابلہ کیا ہوا ہے، جس میں 30 سے زیادہ جوڑوں نے حصہ لیا۔ رکاوٹوں کے اس دوڑ میں پانی سے بھری ہوئی کھائیوں کے علاوہ گھاس کی گھانٹوں اور ٹائروں کے درمیان سے بھی گزرنا تھا۔ ابتدائی طور پر اس دوڑ کی روایت فن لینڈ میں موجود ہے، لیکن اب ہنگری میں بھی اس کا انعقاد گزشتہ 3 برسوں سے کیا جا رہا ہے۔ سپورٹس نیوز کے ساتھ میں ہوں شفیق خان۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں پاکستان ہاکی فیڈریشن نے ایشیا کپ کی تیاری کے لیے 24 کھلاڑیوں پر مشتمل تربیتی کیمپ کا اعلان کر دیا ہے۔ کیمپ کل سے نیشنل ہاکی اسٹیڈیم لاہور میں شروع ہوگا اور 2 جون تک جاری رہے گا۔ قومی تربیتی کیمپ ایشیا کپ جکارتا اور کامن ویلتھ برمنگھم گیمز کی تیاریوں کے سلسلے میں منعقد کیا جا رہا ہے۔ ایشیا ہاکی کپ 23 مئی سے 1 جون تک انڈونیشیا میں شیڈیول ہے۔
کامن ویلتھ برمنگھم گیمز کے مقابلے 28 جولائی سے 8 اگست تک برطانیہ میں ہوں گے۔ ٹیسٹ کے لیے روانہ ہو جائے گی۔ انٹرنیشنل اولمپک کمیٹی کے صدر تھامس باخ نے اولمپک گیمز 2032 کے میزبان شہر برسبن کا دورہ کیا ہے۔ اس موقع پر تھامس باخ کا کہنا ہے کہ انہوں نے فجی، ٹونگا اور بحر الکاہل جزائر کا سفر کیا۔ گیمز کے حوالے سے اچھی امید ہے، سب پرجوش ہیں اور حوصلہ افزائی کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ OIC اس سال کے آخر یا 2023 کے اوائل میں 2028 لاس اینجلس گیمز میں جدید پینٹاتھلون کی شمولیت کے بارے میں کوئی فیصلہ کرے گا۔ میچ فکسنگ پر اسپین کے 6 ٹینس کھلاڑیوں کو پابندی کی سزا سنا دی گئی ہے۔ تمام 6 افراد نے اعتراف جرم کیا اور انہیں 2 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ ٹینس کھلاڑیوں پر پابندی 7 سے 22 سال تک لگائی گئی ہے۔ عدالت نے ہر کھلاڑی کو 450 یورو جرمانہ کیا ہے۔ انٹرنیشنل ٹینس انٹیگریٹی ایجنسی نے اپنی طرف سے بھی سزائیں سنائی ہیں۔ ایجنسی نے کہا ہے کہ ٹینس کی دنیا میں منظم جرائم کی ایسی مثال ہے جو ہم نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھی۔ سپورٹس ڈیسک سے اب تک کے لیے اتنا ہی، اب چلتے ہیں مین ڈیسک کی جانب۔ ماں کا عالمی دن۔ ناظرین، ماں جیسی عظیم ہستی کی محبت کا کوئی نعم البدل نہیں۔ اس عظیم ہستی کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے متعدد ملکوں میں مختلف مہینوں اور تاریخوں پر ماں سے اظہار محبت کا دن منایا جاتا ہے۔ پاکستان سمیت کئی ملکوں میں یہ دن آج منایا جا رہا ہے، جس کا مقصد محبت کے خالص ترین رنگ کے لیے ماں کے مقدس رشتے کی عظمت اور اہمیت کو اجاگر کرنا اور محبت کے جذبات کو فروغ دینا ہے۔ صدف افضل کی رپورٹ۔ یہ کامیابیاں، عزت، یہ نام تم سے ہے، اے میری ماں، میرا سارا مقام تم سے ہے۔ وہ واحد ہستی جس کے قدموں تلے اللہ نے جنت رکھی، جو دکھوں اور مصیبتوں کے سامنے ڈھال بن کر بچوں کو سکھ دیتی ہے۔ قدرت کا وہ انمول تحفہ ماں ہے۔ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے وجود کا عکس ماں کی شکل میں دنیا میں بھیجا۔ ماں وہ ہستی ہے کہ جس سے محبت کا اظہار لفظوں میں ممکن ہی نہیں۔ بینگ اے مدر، میں ابھی ریئلائز کرتی ہوں کہ ہمیں اپنے بچوں سے کچھ بھی ریٹرن نہیں چاہیے ہوتا۔ جو بیسک نیسیسٹیز آف لائف ہیں اس کا خیال رکھنا، یہ ہماری رسپانسبلٹی میں ضرور آتا ہے، لیکن جو ہماری محبت ہے اس کو ہم وہ بالکل ہر بچے کے لیے مدر کی ایکول ہوتی ہے۔ اس عظیم ہستی سے محبت کے لیے ایک دن تو کیا، ساری زندگی مختص کرنا بھی کم ہے۔ آئی بلیو ہر دن ماں کا دن ہے، کیونکہ کسی بھی دن آپ ماں کے بغیر نہیں رہ سکتے، نہیں گزارا ہو سکتا۔ میرے لیے میری جو امی ہے وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ خاتون ہے میری زندگی میں۔ یہ دن منانے کے لیے دنیا بھر میں لوگ اپنی ماؤں کو کارڈ، پھول یا کوئی اور تحفہ دے کر اس کی محبت کا اعتراف کرتے ہیں۔ ماں سے اظہار محبت کا دن اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ ہم اپنی ماں کی قدر کریں، کیونکہ انسان کی کامیابی اس کی ماں کی دعاؤں کی ہی بدولت ہے۔ صدف افضل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق نے فیصل آباد ہوائی اڈے کا دورہ کیا۔ اس موقع پر سول ایویشن اتھارٹی اور ایئرپورٹ حکام نے وفاقی وزیر کو جاری ترقیاتی کاموں کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ دی۔ وفاقی وزیر نے ہوائی اڈے پر مسافروں کے لیے سہولیات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے کہا کہ اداروں کو خسارے سے نکالنا اولین ترجیح ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی قیادت میں ملک کی ترقی کا سفر جاری رہے گا۔ اس موقع پر انہوں نے عمرہ زائرین کی سہولت، جدہ اور مدینہ کے لیے براہ راست پروازیں شروع کرنے کے لیے PIA انتظامیہ کو ہدایات دیں۔ وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق نے فیصل آباد ریلوے اسٹیشن کا بھی دورہ کیا، جہاں انہیں عوام کی سہولیات کے لیے دیے گئے اقدامات کے بارے میں بریف کیا گیا۔ اس موقع پر وفاقی وزیر نے قراقرم ایکسپریس میں سفر کرنے والے مسافروں سے ٹرین میں دی جانے والی سہولیات سے متعلق بات چیت کی۔ وفاقی وزیر نے پلیٹ فارم نمبر مسافروں کی سہولت کے لیے شیڈ تعمیر کرنے اور اسٹیشن کے باہر پارکنگ سٹینڈ بحال کرنے کی ہدایت کی۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ نیا پاکستان بنانے والوں نے پرانے پاکستان کا بھی حلیہ بگاڑ دیا ہے۔ وعدوں کا دور گزر گیا، حکومت عملی کام پر یقین رکھتی ہے۔ پاکستان ریلوے میں جلد بہتری آئے گی۔ حکومت نے وزارت اطلاعات و نشریات کے ایڈیشنل سیکرٹری سید مبشر توقیر شاہ کو 30 اپریل 2022 سے PTV کا قائم مقام مینیجنگ ڈائریکٹر مقرر کر دیا ہے۔ سید مبشر توقیر شاہ پاکستان ٹیلی ویژن کارپوریشن بورڈ کے ایکس آفیشیو ڈائریکٹر بھی تھے۔
PTV کارپوریشن کے یونین سے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس سے ادارے کی کارکردگی میں بہتری کے ساتھ معاملات چلانے میں بھی آسانی ہوگی اور ملازمین کے مسائل بر وقت حل ہوں گے۔ یونین نے سید مبشر توقیر شاہ کو PTV کا قائم مقام مینیجنگ ڈائریکٹر مقرر کرنے پر وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کا شکریہ ادا کیا ہے۔ قائم مقام گورنر بلوچستان اور اسپیکر بلوچستان اسمبلی میر جان محمد خان جمالی نے اچانک گڑنگ کے مقام پر کیرتھر کینال کا دورہ کر کے بھل صفائی مہم کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر قائم مقام گورنر بلوچستان نے جاری بھل صفائی کے کام کو تیز کرنے کی ہدایت کی۔ انہوں نے کہا کہ حکومت بلوچستان میں نہری نظام کی بہتری پر خصوصی توجہ دے رہی ہے تاکہ نہروں کی بھل صفائی کر کے سندھ سے پانی کا مقررہ حصہ لیا جائے اور خریف کی فصل کی کاشت کے لیے کسانوں کو ذریعہ پانی کی کمی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ انہوں نے ایریگیشن حکام کو ہدایت کی کہ مقررہ وقت پر کینالوں پر جاری کام مکمل کیا جائے۔ بلوچستان حکومت کی جانب سے خوزدار میں زلزلہ متاثرین کے لیے امداد کا سلسلہ جاری ہے۔ ضلع انتظامیہ نے 6 ٹرکوں پر مشتمل امدادی سامان پہنچا دیا۔ لیویز فورسز نے کئی علاقوں میں رابطہ سڑکیں نہ ہونے کی وجہ سے امدادی سامان متاثرہ علاقوں میں پیدل لوگوں تک پہنچایا۔ ابتدائی مرحلے میں متاثرین کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا ہے۔ نقصانات کا اندازہ لگانے کے لیے جلد سروے شروع کر دیا جائے گا۔ DC خوزدار نے زلزلے سے متاثرہ علاقوں اڑنجی اور نلی کا دورہ کیا اور متاثرین میں امدادی سامان تقسیم کیا۔ امدادی سامان میں خیمے، کمبل، پانی کے ٹینکرز اور دیگر اشیاء شامل تھیں۔ پاکستان کا شمار دنیا کے ان ممالک میں ہوتا ہے جہاں اقلیتی برادری کی مذہبی آزادی اور ان کے بنیادی حقوق کے تحفظ کو یقینی بنایا جاتا ہے۔ عمرکوٹ کے تاریخی مندر میں ہندو برادری کے مذہبی تہوار یوگیا ہون کی 4 روزہ تقریبات کے حوالے سے دیکھیے شیراز علی کی رپورٹ۔ پاکستان میں اقلیتی برادری اپنی مذہبی رسومات کی ادائیگی اور خوشیوں کے تہوار اس قدر جوش و خروش سے مناتے ہیں جو کہ دنیا کے لیے مثال بن گئے ہیں۔ سندھ کے قدیمی شہر عمرکوٹ میں واقع ہزاروں سال پرانے تاریخی مرلی مندر میں یوگیا ہون کی رسومات کے لیے ہزاروں کی تعداد میں ہندو یاتری گزشتہ 4 دنوں سے پوجا پاٹ اور رسومات ادا کر رہے ہیں۔ ایک طرف بھارت جو کہ منفی پروپیگنڈا کرتا ہے تو دوسری طرف پاکستان ہے جہاں دنیا دیکھ رہی ہے کہ نہ صرف پاکستان میں دیگر مذاہب کے لوگ محفوظ ہیں بلکہ اپنی مذہبی رسومات ادا کرنے کے لیے مکمل آزاد ہیں۔ یہاں پہ ہمیشہ ہم بھائی کی طرح رہے، ہمیں آئندہ بھی بھائی کی طرح رہنا ہے، اور آج یہاں پہ مجھے خوشی ہے کہ یہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں پورے پاکستان سے یہاں پہ آئے ہیں، اور یہاں پہ ایک بہت ہی خوبصورت جو ہے جو مجسمے ہیں بھگوان کے، وہ آج ان کی استھاپنا یہاں پہ کی جا رہی ہے۔ تو یہاں پہ پاکستان کا آئین اور قانون اقلیتوں کو برابری کے حقوق دیتا ہے۔ بغیر کسی مذہبی تفریق کے سب لوگوں نے یہاں شرکت کی ہے اور ہم بڑے خوش ہیں کہ ہم یہاں بھائی چارے اور ایک ساتھ رہتے ہیں۔ ہندوستان کی میڈیا ہمیں پاکستان والوں کو نیگیٹو دکھاتی ہے کہ ہم یہاں پہ آزاد نہیں ہیں، ہم یہاں پہ محفوظ نہیں ہیں، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ یہاں عید تھی لیکن 4 دن سے یہاں پر بہت بڑا ہون ہو رہا ہے، کوئی روک ٹوک نہیں ہے، بلکہ ہمیں مسلم بھی ہمیں سپورٹ کریں۔ ہون کی رسومات ادا کرنے کے لیے ملک بھر سے ہزاروں ہندو یاتری شرکت کر رہے ہیں جبکہ پوجا کے لیے خصوصاً 100 من سے زائد مٹھائیاں تقسیم کی گئیں۔ عمرکوٹ کے قدیمی مندر میں مورتیوں کی تبدیلی کی رسومات بھی ادا کی گئیں جس میں بزرگوں، خواتین اور بچوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ شیراز علی ڈاہری، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، عمرکوٹ۔ پاکستان پیپلز پارٹی سرکھر ڈویژن کے صدر اور سابق رکن سندھ اسمبلی انور مہر کراچی کی نجی ہسپتال میں انتقال کر گئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے ان کے انتقال پر گہرے دکھ کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ انور مہر سلجھے ہوئے سیاستدان تھے۔ پیپلز پارٹی ایک بہترین سیاستدان سے محروم ہو گئی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے دیگر رہنماؤں نے بھی ان کے انتقال پر گہرے دکھ کا اظہار کیا ہے۔ اور اسی کے ساتھ بلیٹن پہنچا اپنے اختتام کو۔ مزید باخبر رہنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے PTV نیوز۔